नमाज कायम करो, नमाज ठीक कर लो, नमाज पढ़ो नहीं, नमाज कायम करो, नमाज बनाओ। ये मखलूक के आगे झुकने से अल्लाह बचा लेंगे। हम तो नमाज सर से उतारते हैं, अल्लाह से मुलाकात है, रोजी के सारे मसले, नमाज जन्नत फिरदौस तक पहुंचा देती है। इतनी बड़ी चीज है। नमाज ठीक करो, बनाओ इसको। जाओ मुफ्तियों के पास, जो साल भी लगा रहा है नमाज से, इसके भी हालात खराब हैं। अभी यहाँ कितने हम गए एक इलाके में, नाम नहीं, साल वाले लोग सैलाब आए हुए, क्यों? नमाज गड़बड़ है। 2 मिनट में नमाज खत्म। नमाज ठीक करो, सजदे रुकू लंबे करो, कम से कम 7 दफा तस्बीह पढ़ो सजदे रुकू में। 2 सजदों के दरमियान बैठो आराम से। नमाज में जो जल्दबाजी करता है हुजूर की उम्मत में से नहीं उठाया जाएगा। खतरनाक बात। जल्दी जल्दी नमाज पढ़ो, वो तिक्के ठंडे हो रहे हैं। जल्दी जल्दी नमाज पढ़ो, पिज्जा ठंडा हो रहा है। रिस्कुन करीम, ये हिजरत और नुसरत के साथ जमातों की नुसरत करो। अभी ऑस्ट्रेलिया में गया, 5 भाई हैं, 5 साल में अल्लाह ने उनको इतना माल दिया। मैंने कहा क्या हुआ? कहते सईद भाई गरीब आदमी थे, जमातों की नुसरत की, घर में जमातों को ठहराया, रोजाना हमारे घर से किसी ना किसी जमात का खाना जाता है। अल्लाह ने ऐसा माल दिया हम सोच भी नहीं सकते। नुसरत में रोजी है, हम बचते हैं। यतीम और बेवा की मदद करो, देखो रोजगार कहां से आता है। फरमाया जो गुस्से को, रोजी आसमान से किनकी आती है? जो गुस्से को कंट्रोल करते हैं। गुस्से को रोक लो, देखो रोजगार कैसे आता है, वरना अल्लाह ऐसा फंसाएगा रोजी में। कहा लोगों को माफ करो, वल काज़िमीनल गैज़ वल आफीना अनिन नास, ये 2 सिफात बताई। और तंगी में हो, फरागी में, अल्लाह के रास्ते में खर्च किया करो, चाहे एक खजूर ही खर्च करो। और अगली सूरत में क्या बताया? रोजी के 3 आमाल बताए। क्या? कानू कलीलम मिनल लैली मा यहजऊन, ये बिस्तर जो रात को मुसल्ले पे ज्यादा होगा, इंशाअल्लाह अल्लाह उसको दुकान में ख्वार नहीं करेगा, उसको रोजी के लिए कभी जलील नहीं करेगा, उसकी रोजी घर के करीब कर देगा जो रात को मुसल्ले पे होगा। कुरान कह रहा है। और रोजी कहाँ है? वबिल असारि हुम यस्तगफिरून, रोजी इस्तगफार में है। मेरे पास 10-15 लोग आए जो बे औलाद थे, मैंने उनको इस्तगफार बताया सहरी का, कि रात को उठ के इस्तगफार किया करो। 17 साल बाद अल्लाह ने उसको 4 साल में 4 बच्चे दिए इस्तगफार की बरकत से। कुरान में अल्लाह कहते हैं तुम इस्तगफार करो, अल्लाह तुम्हें बेटे देगा, माल देगा, बारिशें देगा, नहरें देगा, बागात देगा, तुम्हारी ताकत को बढ़ाएगा। इस्तगफार। हाँ, फरमाया है नबी को कहा अबू जहल ने कि तू अगर नबी है तो अल्लाह से कह हम पे अजाब भेजे, पत्थर बरसाए। अल्लाह ने वही भेजे है, नबी से कह दो जब तक तुम मौजूद हो और बस्ती वाले इस्तगफार करते रहेंगे अल्लाह कभी अजाब नहीं भेजेंगे। अल्लाह को अजाब को रोकने के लिए 3 अमाल बताए अल्लाह के नबी ने। मस्जिदों को 24 घंटे आबाद रखो, आखिर रातों में उठ के बस्ती वाले तहज्जुद में इस्तगफार करो, और आपस में अल्लाह के लिए मिला करो, मोहब्बत किया करो, अल्लाह की बात किया करो मिलके। यहाँ जहां मिले सैमसंग, मोबाइल, गाड़ी, प्रॉपर्टी, ये वो फला, अमेरिका, इंडिया, जहां मिलो अल्लाह की बात करो। 3 काम कर लो, जहां मिलो बैठ के अल्लाह की बात करो। क्यों? जो महफिल अल्लाह के जिक्र के बगैर गुजरी, क़यामत के दिन हसरत का बाइस होगी। मस्जिद को आबाद करो, 24 घंटे, थोड़ा टाइम दो, इस्तगफार करो, सहरी में आपस में अल्लाह के लिए मिलकर मोहब्बत को, अल्लाह की बात करो। ये रोजी के अमाल हैं मेरे प्यारो, जो अल्लाह ताला ने बयान किए। इन अमाल को कर लो, सारे मसले ठीक हो जाएंगे। रिस्क आसमानों से, वफिस समा रिस्कुकुम वमा तुअदून, तुम्हारा रिस्क आसमानों में अमाल के साथ जुड़ा है। अमाल में 5 लफ्ज हैं, अलिफ ऐन मीम अलिफ लाम, अलिफ ऐन मीम अलिफ लाम। अलिफ ऐन निकाला, मीम अलिफ लाम माल। अल्लाह कह रहे माल है, अलिफ ऐन ठीक कर ले, माल ही माल दूंगा। अगर अलिफ ऐन नहीं होगा, ये माल तुझे कैंसर लाएगा, ये माल तेरे हार्ट को खराब करेगा, ये माल शुगर करेगा, ये माल ब्लड प्रेशर करेगा, ये ब्रेन हेमरेज करेगा। माल से पहले अलिफ ऐन लगा ले, 0 से पहले 1 लगा ले, 0 कीमती बन जाएगा। अलिफ क्या है? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया जो अल्लाह से अपने ताल्लुक को ठीक करता है, अल्लाह सारी मखलूक से ताल्लुक ठीक कर देता है। ऐन क्या है? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का 24 घंटे का अमल, ये सीख लो, बस माल ही माल। साहबा ने 35 साल ये किया, 70% माल उनके कदम में आ गया। अल्लाह से ताल्लुक ठीक किया, अल्लाह के आगे किसी को नहीं देखा। अब अगर सिद्दीक रज़ी अल्लाह बेटा कहता है अब्बा जान आज बदर में तलवार के नीचे है, बाप समझ के छोड़ दिया, कहा बेटा तू मेरी तलवार के नीचे तेरी गर्दन काट देता। अबू उबैदा बिन जर्राह का बाप काफिर था, तीर मार रहा था, तीर बहुत तेज जबरदस्त तीर अंदाज था, तीर इधर उधर गुजर रहा। तो एक साहबी ने कहा
تیرا باپ کا آج تیر کیوں مس ہو رہا ہے؟ کہا کفر کی علامت والے اللہ اور رسول سے سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں، یہ کسی کو آسرا نہیں دے، یہ اللہ کا حکم نہیں، یہ دکان کرتے ہیں دکان پہ حکم نہیں توڑتے، کیوں میرے پیارو؟ جو دکان پہ حکم توڑتا ہے یہ شرک کرتا ہے۔ اللہ رازق ہے، جھوٹ کیوں بولتا ہے؟ یہ دکان کو رازق سمجھتا ہے۔ اللہ رازق ہے، گاہک کو رازق سمجھتا ہے۔ اللہ رازق ہے، یہ کبھی دکان میں جھوٹ نہیں بولے گا، کبھی حرام مال نہیں کمائے گا۔ میرے پیارو آج مصیبت ہے، لوگ حرام مال کماتے ہیں اور حلال گوشت تلاش کرتے ہیں، بتاؤ کیا ہوگا؟ جیب میں حرام مال ہے، رشوت کا، سود کا، کسی کو رشوت دے کے وہ لی ہے نوکری، اور سود کے مال سے، حرام کے مال سے حلال گوشت تلاش کرتے ہیں۔ ہم جہاز میں بیٹھتے ہیں نا، تو ہم بیٹھتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں شراب نہیں، مسلمان پہ شراب حرام، وہ نہیں، خنزیر نہیں، خنزیر کا گوشت، کیونکہ وہاں خنزیر بہت کھاتے ہیں جہاز میں، اور وہ خنزیر کے ناشتے ملتے ہیں۔ کہا ہم مسلمان ہیں، خنزیر نہیں لیکن شراب منگاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کس طرح کے مسلمان ہیں، خنزیر نہیں کھاتے اور شراب پیتے ہیں۔ میرے پیارے دوستوں کو اس ایمان کو دل میں ڈالو گے، مسلمان اللہ قرآن میں کہہ رہے میں ایمان والوں کو غالب ضرور کروں گا، ان کو عزت ضرور دوں گا۔ ایمان کیسے بنتا ہے؟ سب سے پہلے مسجد کو وقت دینا پڑے گا۔ دو چیزیں میں نے آپ کی، صبح شام اللہ کا ذکر کرو، اللہ کا ذکر سنو، اور روزانہ دعوت دیا کرو۔ اگر چلا 4 مہینے نہیں لگا سکتے کوئی بات نہیں، روزانہ 1 گھنٹے دعوت دیا کرو۔ مجھے ایک بزرگ نے کہا سعید انور 1 گھنٹہ رات کو اللہ کو دے دے، اللہ جب آتے ہیں آسمان پہ، اور 2 گھنٹے دن میں مخلوق کو دے دے۔ 2 گھنٹے دن میں دعوت دیا کر، رات کو 1 گھنٹے اللہ سے باتیں کیا کر، اللہ تجھے پوری دنیا میں تبلیغ میں پھرائے گا۔ کون کون نیت کرتا ہے روزانہ دعوت دیں گے انشاءاللہ لوگوں کو اللہ کی طرف؟ 2 دعوتیں آج وعدہ کر لو دو گے، جس سے ملو گے دو گے۔ کیا 2 دعوتیں؟ لیکن پیار محبت سے، گرمی نہیں کھانی، طریقے سے اس کو کھانا کھلاؤ، اس کو جوس پلاؤ، اس کو کھجور کھلاؤ۔ اس سے پہلے محبت، اس کا پہلے دل لو پھر اس کا دل لو، پہلے دل لو پھر دل لو۔ کیا کرو؟ 2 کام کرو، ہر مسلمان کا تعلق مسجد سے جوڑ دو، بس ہر مسلمان کا تعلق مسجد سے جڑوا دو، اور دوسرا ہر مسلمان کو 5 وقت کا نمازی بنا دو۔ اس 2 دعوتوں کو دو، دیکھو مسلمان کہاں جاتا ہے۔ سارا دنیا کا غیر کہتا ہے جس دن مسلمانوں کے فجر کے اور جمعے کے عید کے نمازی برابر ہو گئے، مسلمان دنیا میں غالب ہو جائیں گے۔ میرے پیارو اللہ کے دین کی مدد کرو، اللہ کہہ رہے ہیں ان تنصروا ینصرکم یثبت اقدامکم، تم اللہ کے دین کی مدد کرو، اللہ تمہاری مدد کرے گا۔ کون کون نیت کرتا ہے آج سے فجر اور عشاء میں مسجد میں ہوگا انشاءاللہ تعالی؟ صبح بیان سنے گا، شام کو تعلیم سنے گا، اور سب کو ان اعمال میں لے کے آئے گا۔ اگر کوئی فجر میں نہیں آتا، عشاء میں لے آؤ، چلو بھائی تھوڑی تعلیم۔ مجھے ایک لڑکا ملا، میں نے کہا کیسے ٹھیک ہوئے؟ کہتا سعید بھائی تعلیم میں بیٹھا تھا، تھوڑی دیر 5 منٹ بیٹھا، ایک حدیث سنی، اللہ نے ایک حدیث سے میری زندگی پلٹ دی۔ یہ تعلیم کا یہ جو عمل ہے، یہ اعمال نبوت میں سے، یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مسجد نبوی کے اعمال سے ہے۔ مسجد میں ہمارا روزی ہے، ان اعمال میں چاشت کی نماز ملتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو کثرت سے حج اور عمرہ کرے گا اس کو اللہ امیر کر دیں گے۔ اشراق کی نماز میں قبول حج اور عمرے کا ثواب ملتا ہے۔ فرمایا صدقے سے مال بڑھتا ہے، میں قسم کھاتا ہوں صدقے سے مال بڑھتا ہے۔ میرا ایک جاننے والا ہے NID یونیورسٹی میں آیا، کہتا ہے سعید بھائی میرے باپ کو کینسر ہو گیا، 1.5 کروڑ روپے کا علاج تھا امریکہ میں، میرے پاس پیسے نہیں تھے۔ میں نے آپ کا بیان سنا، آپ نے بیان میں کیا کہا کہ اللہ مدد لوگوں کی کمزوروں کی وجہ سے کرتا ہے، جتنی تم کمزوروں کی مدد کرو گے اتنا اللہ تمہاری مدد کرے گا۔ تم زمین والوں پہ رحم کرو، آسمان والا تم پہ رحم کرے۔ تمہاری روزی تمہارے کمزوروں کی وجہ سے ملتی ہے۔ جتنے اپنے خادموں کی روزی، جتنے اپنے خادموں کی آپ مدد کریں گے اتنی اللہ آسمان سے مدد کرے گا۔ اس نے کہا سعید بھائی میں نے کیا کیا؟ آپ کا بیان سنا، آپ نے کہا جو تمہارے نیچے ہیں نا، نیچے والے غریب غربا، تمہارے رشتہ دار دوست، ان کے غریبوں کے علاج کراؤ، اس کا خرچ کرو، تمہارے اللہ تعالیٰ بیماریاں ویسے دور کر دے گا۔ کہا میرے باپ کو کینسر تھا، 1.5 کروڑ کا خرچہ تھا، میری تنخواہ 60-70 ہزار، میں روزانہ 1-2 مریض تلاش کرتا، 5,000 10,000 دیتا، ان کے علاج کراتا، اور ابا جان کو سورہ فاتحہ، کلونجی اور زیتون اور ہلدی یہ سب دیتا گیا۔ کہا سعید بھائی 3.5 مہینے بعد چیک اپ کرایا، اللہ نے میرے باپ کو بغیر دوائی کے شفا دے دی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اپنے بیماروں کا علاج صدقے سے کرو، لیکن صدقہ جب ایمان بنے گا تو صدقہ کام آئے گا، ورنہ صدقہ تو دوسرے لوگ بھی دیتے ہیں، اس کا فائدہ نہیں ہوگا۔ یہ وعدے ایمان والوں کے ساتھ۔ ایمان والا کون ہے؟ جو کثرت سے مسجد میں نظر آئے۔ آپ سب جانتے ہو کھلاڑی کہاں ہوتا ہے زیادہ؟ بھائی بتاؤ، گراؤنڈ میں۔ ڈاکٹر کہاں ہوتا ہے؟ اسپتال میں۔ تاجر کہاں ہوتا ہے؟ فیکٹری میں۔ دکاندار دکان میں، پان والا پان کی دکان میں، اور موبائل والا موبائل کی دکان میں۔ ایمان والا مسجد میں نظر نہیں آتا۔ آج سے کون نیت کرتا ہے روزانہ مسجد کو آباد کرنے کے لیے وقت